بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد هر قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف بزرگی و کبریائی عظمت و شوکت غلبہ اور دبدبہ اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق و سزاوار ہے درود و سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی زندگی اس امت کی ہدایت کے لیے صرف ہوئی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہر دور میں ہر زمانے میں انبیاء اور رسولوں کا سلسلہ جاری رکھا تمیز کے بغیر تفریق کے بغیر ہر نبی پر ایمان لانا ہر نبی کی تصدیق کرنا جن انبیاء کو اللہ نے معجزات سے نوازا ان پر ایمان لانا ہم تمام پر بے انتہا ضروری ہے ایمان لانے کے اعتبار سے انبیاء کے درمیان تفریق نہیں کی جائے گی لیکن اللہ تعالیٰ نے درجات کے اعتبار سے فضائل کے اعتبار سے خود انبیاء اور رسولوں کے درمیان فرق رکھا ہے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ اس اعتبار سے تمام انبیاء میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیر البشر ہیں افضل الرسل ہیں کئی اعتبارات سے اللہ تبارک و تعالی نے آخری نبی خاتم النبیین کو بہت ہی بلند مقام و مرتبہ عطا کیا قرآن مجید میں اور سابقہ آسمانی کتابوں میں اللہ تعالیٰ نے مختلف صفتیں ایسی بیان فرمائی جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ان کی اہمیت اور افادیت معلوم ہوتی ہے کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند اخلاق کا تذکرہ کیے اور فرمایا اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ یقیناً آپ بلند اخلاق کے درجات پر فائز ہیں کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کو ذکر کو اونچا مقام دینا چاہے اذان کے اندر ہو یا قرآن کے اندر ہو سابقہ آسمانی کتابوں میں ہو ہماری عبادتوں میں ہو روزمرہ کی زندگی میں ہو مختلف مقامات پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو تذکرے کو بلندی عطا کی گئی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ اے نبی ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلندی آپ کے تذکرے کو آپ کے چرچے کو بلندی عطا کی ہے تبھی اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ صرف انسانوں کے لیے نہ صرف جنات کے لیے بلکہ تمام جہانوں کے لیے رحمت بنانے کا تذکرہ کیا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لازکام
شہادت دینا، یعنی اس امت کے لیے سابقہ انبیاء کے بارے میں، اور اسی طرح سے خوشخبری دینا، بشارت دینا، یا پھر چوکنا کرنا، اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، ان تمام خوبیوں کے ساتھ اللہ کے نبی کو بھیجا گیا، اس کے بعد امت پر یہ چیز لازم ہوتی ہے تاکہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ، اور امت پر یہ بات لازم تھی کہ نبی کے ہاتھ مضبوط کرے، ان کی ہمت باندھے، وَتُعَقِّرُوهُ، اور اس لیے بھی بھیجا گیا تاکہ امت اپنے نبی کی عزت کرے، تعظیم کرے، احترام کرے، وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اللہ کی ان نعمتوں پر صبح و شام اللہ کی پاکیزگی بیان کرے، اللہ کی تسبیح بیان کرے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کا اس قدر مقام بلند کیا کہ مختلف چیزوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی کے بعد کیا گیا ہے۔ مثال کے طور پر بسا اوقات یوں فرمایا کہ مرد ہو یا عورت، اہل ایمان، جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ ان کے سامنے آ جائے اور وہ اپنے آپ کو مؤمن کہیں تو یہ اس بات کا لازمہ ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جاتا ہے تو ان کے اختیارات، ان کی مرضی، ان کی رائے، ان کے تصرفات، ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہے۔ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، اگر کوئی مؤمن کہے اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے پر اپنی رائے کو، اپنے خیال کو، اپنی قیاس آرائی کو، یا اپنے تصرفات کو کسی اور چیز کو مقدم رکھے تو یہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی بھی ہوگی اور حق سے دور اور گمراہی ہوگی۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا۔ اللہ تبارک و تعالی نے کئی آیتوں میں اپنے نبی کا مقام بہت بلند کیا، کبھی تو یوں فرمایا کہ اہل ایمان پر ان کی جانوں سے بھی زیادہ نبی کا حق بنتا ہے۔ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، صحابہ کرام نے اس کی عملی شہادت، عملی مثالیں بہت ساری مختلف موقعوں پر پیش کی ہے۔ علماء کرام نے یہاں تک بتلایا کہ صحابہ کرام نہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے بلکہ جو چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہو جاتی، جڑ جاتی، جس کا تعلق ہو جاتا، اس کی بھی حرمت کا خیال رکھتے۔ مثال کے طور پر صحیح بخاری میں صائب ابن یزید رضی اللہ عنہ سے روایت کے مطابق کہ یہ صحابی مسجد میں تھے، پیچھے سے کسی نے کنکری ماری اور اپنی جانب متوجہ کیا، جب یہ صحابی مڑ کر دیکھے تو وہ عمر رضی اللہ عنہ کی شخصیت تھی۔ عمر رضی اللہ عنہ نے صائب رضی اللہ عنہ کو حکم دیا، اذهب، تم جاؤ، فأتنی بهذین، مسجد میں دو افراد کھڑے ہوئے ہیں، انہیں لے کر آؤ۔ صائب رضی اللہ عنہ ان دونوں افراد کو مسجد میں لے کر آئے۔ عمر رضی اللہ عنہ سوالات کا سلسلہ شروع کیے، من انتما، من اين انتما، آپ کون ہیں، کہاں سے آپ کا تعلق ہے؟ ان لوگوں نے کہا، من اہل الطائف، ہم اہل مدینہ نہیں بلکہ طائف سے آئے ہوئے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، لو كنتما من اہل البلد لاوجعتكما، اگر تم مدینے والے ہوتے، اس شہر کے ہوتے، تو میں تمہیں سزا دیتا۔ تمہاری خطا کیا ہے؟ ترفعانی اصواتکما فی مسجد رسول اللہ، اللہ کے نبی کی مسجد میں تم اپنی آواز اونچی کر رہے ہو۔ اس حدیث کے پیش نظر علماء نے یہ بات بتلائی کہ صحابہ کرام نہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کی موجودگی میں لحاظ رکھتے
رکھتے، خیال رکھتے، ادب اور احترام کے ساتھ رہتے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی مسجد نبوی کا اس قدر احترام کیا کرتے تھے، اس کی ایک مثال یہاں پر پیش کی گئی ہے۔ یہ تمام تعلیمات اس لیے ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کے ساتھ، ان سے عقیدت کے ساتھ، ان کے ساتھ احترام کے معاملے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کی کامیابی کو جوڑ کر رکھا۔ فالذین آمنوا به وعزروه، تو جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد ان کی مدد کیے، انہیں مضبوط کیے، ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه، پھر قرآن کی پیروی بھی کیے، اولئك هم المفلحون، دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونے والے یہی لوگ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کا معاملہ اختیار کیا کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا اور آخرت میں ہدایت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو شرط بتلایا ہے، وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو گے، اطاعت کرو گے، تَهْتَدُوا، دنیا اور آخرت میں کامیاب رہو گے، راہیاب رہو گے، ہدایت پر رہو گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا اور آخرت میں اللہ کی رحمتوں کے، رحم و کرم کے حقدار ہونے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو لازم قرار دیا، اطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون۔ بہت بڑی کامیابی، عظیم کامیابی، جسے فوز عظیم اللہ نے فرمایا، اس پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کی اطاعت، اپنے نبی کی بات، تابعداری، فرما برداری، ان تمام چیزوں کو شرط کے طور پر بیان کیا ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر بہت ساری ایسی آیتیں نازل ہوئی جن سے ہم اس نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اس امت کے لیے اول فریضہ ہے، اول واجب ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کا ایک جز ہے، ایمان کا ایک لازمہ ہے، تقاضا ہے۔ صحیح بخاری کی روایت کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی مؤمن نہیں، کب تک مؤمن نہیں، حتی اکون احب الیہ، جب تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نزدیک بے انتہا محبوب ہو جائے، من والدیہ و ولدیہ، اولاد سے بھی زیادہ محبوب اور ماں باپ سے بھی زیادہ محبوب، صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اہلیہ و مالیہ و الناس اجمعین، اہل و عیال سے بھی زیادہ محبوب، دولت اور مال سے بھی زیادہ محبوب، اور ساری انسانیت سے بھی زیادہ محبوب۔ عزیز، جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوں گے، لا یؤمن، ایمان والے نہیں ہو سکتے۔ صحیح بخاری کی روایت کے مطابق عمر رضی اللہ عنہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور فرمانے لگے، اے اللہ کے نبی، میرے نفس کے علاوہ، میری جان کے علاوہ آپ میرے نزدیک بے انتہا محبوب ہے۔ تو فرمایا، اے عمر، ایمان کے لیے یہ کافی نہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ اپنا جائزہ لیے، پھر اصلاح کیے، اور اس کے بعد فرمانے لگے، اے اللہ کے نبی، اب آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ تو فرمایا، الآن یا عمر، اے عمر، اب تمہارا ایمان مکمل ہوا۔ تو گویا دنیا اور آخرت میں کامیابی، فلاح کے لیے اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام، اور اسی طرح سے ہدایت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اللہ کی رحمت کے لیے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو لازم قرار دیا۔ ان احادیث سے تو پتہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کی علامت ہے۔
نہ صرف ایمان کی علامت ہے بلکہ ایمان کی مٹھاس، اس کی چاشنی اور اس کی حلاوت بھی ہے۔ صحیح بخاری میں انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فرمایا، ثلاثن، تین ایسی باتیں ہیں، کیفیت کام، من کن فیہ، اگر یہ تین چیزیں کسی ایک بندے کے اندر ہو، وجد حلاوت الایمان، وہ مؤمن ہی نہیں بلکہ اس نے ایمان کی چاشنی پالی، ایمان کی مٹھاس اس نے چکھ لی۔ وہ تین باتیں کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات، ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، اس کے نزدیک اللہ اور اس کے رسول سب سے زیادہ محبوب ہو جائیں، یہ سب سے پہلی بات۔ دوسری بات، کسی اور سے بھی محبت ہو تو اللہ کی خاطر محبت ہو، وَأَلَّا يُحِبَّ الْمَرْءُ إِلَّا لِلَّهِ، اللہ کی خاطر محبت کرے۔ تیسری بات یہ بیان کی گئی کہ جس طرح انسان کو کراہت ہوتی ہے کہ وہ آگ میں پھینکا جائے، آگ میں پھینکے جانے سے جس طرح سے کراہت ہوتی ہے، اسی طرح سے کفر میں لوٹنے سے کراہت کرنے لگے۔ یہ تین باتیں اگر کسی کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں تو اس نے ایمان کی مٹھاس پالی، ایمان کی مٹھاس محسوس کر لی۔ صحیح بخاری میں انس رضی اللہ عنہ سے روایت کے مطابق ایک صحابی دربار رسالت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، قیامت کب قائم ہوگی؟ متى الساعة؟ ہم نے اس حدیث کو کئی دفعے سنا اس مقام سے، اور یہ حدیث انشاءاللہ کئی دفعے بیان کی جائے گی۔ یہ حدیث بے انتہا اہم ہے محبتوں کے معیار کے لیے، کہ ہماری محبتیں کن کے ساتھ ہیں۔ صحابی نے پوچھا، متى الساعة، قیامت کب قائم ہوگی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دینے کے بجائے اس سے سوال کیے، ماذا اعددت لها، اے اللہ کے بندے، قیامت کے بارے میں پوچھنے والے، تم نے قیامت کے لیے اپنے آپ کو کتنا تیار کر کے رکھا ہے جو قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو؟ صحابی نے جواب دیا، لا شيء، قیامت کی تیاری کے لیے کوئی بھی چیز قابل ذکر نہیں۔ غور کرنے کا مقام ہے صحابی کا یہ جواب ہے۔ صحابی جب صحابی ہیں تو نمازی رہے ہوں گے، روزے دار رہے ہوں گے، صاحب استطاعت ہو تو زکوٰۃ ادا کرنے والے، حج کرنے والے رہے ہوں گے، خیر کے کام کرنے والے، کیونکہ صحابہ سے ہم حسن ظن رکھتے ہیں، ہمارا ایمان ہے۔ تو صحابی نے کسی چیز کو ذکر نہیں کیا قیامت کی تیاری کے طور پر، جواب دیا، الا انی احب اللہ ورسولہ، قیامت کی تیاری کے طور پر قابل ذکر کوئی چیز ہے تو وہ یہ ہے کہ مجھے اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب جواب دیا، انت مع من احببت، آپ کو جن سے محبت ہوگی اللہ آپ کو ان کے ساتھ رکھے گا۔ صحابی نے بہت ہی مختصر الفاظ میں بہت ہی جامع جواب دیا کہ مجھے اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے۔ یہ لفظ اس بات کی دلیل ہے کہ جب انسان کو جس سے محبت ہو جاتی ہے، چاہے دولت ہو، راحت ہو، پیسہ ہو، ساری چیزیں اس کے تابع ہو جاتی ہے، سوچنے کی صلاحیت، دماغ کا کام کرنا، جسم کا تابع ہو جانا، انسان جس سے محبت کرتا ہے کسی بھی چیز کا لحاظ نہیں رکھتا، حساب و کتاب نہیں رکھتا، مال خرچ کرنے میں، خدمت کرنے میں، جسم، دل، ذہن، بدن، ساری چیزیں اس کے لیے وقف ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر یہ عبادتوں کی ایک لمبی فہرست گنوانا صحیح نہیں تھا، جامع جواب دے دیے کہ مجھے اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے سے انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہمیں اتنی خوشی ہوئی، اتنی خوشی ہوئی، اس سے زیادہ خوشی ہمیں کبھی بھی نہیں ہوئی، یہ جواب سن کر کہ آپ کو جن سے محبت ہوگی اللہ آپ کو ان کے ساتھ رکھے گا۔ یقیناً صحابہ، نبی سے، خلفائے راشدین سے، بڑے صحابہ سے محبت کیا کرتے تھے، اسی لیے انہیں خوشی ہوئی۔ لیکن آج ہمیں اسی قدر ڈرنے کی ضرورت ہے،
کیونکہ ہماری محبتیں کسی اور کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، جو کبھی کافر رہتے ہیں، مشرک رہتے ہیں، کبھی گنہگار رہتے ہیں، فاسق و فاجر رہتے ہیں، اگر ان کا انجام اللہ کے علم کے مطابق جہنم رسید ہونا ہے تو ہماری یہ محبت بھی ہمیں ان سے محبت کی وجہ سے جہنم رسید کر سکتی ہے۔ صحابی انس رضی اللہ عنہ اپنی خوشی کا اظہار کرنے کے بعد فرماتے ہیں، انا احب النبی و ابا بکر و عمر، مجھے اللہ کے نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہم، ان تمام سے محبت ہے۔ انا احب، میں ان سب سے محبت کرتا ہوں۔ وارجو، اور مجھے امید ہے، ان اکون معہم، میں جن سے محبت کرتا ہوں ان کے ساتھ رہوں گا، مجھے اس بات کی امید ہے۔ امید کی کوئی بنیاد ہے یا امید بے بنیاد ہے؟ امید کی وجہ یہ ہے، بحبی ایاہم، کیونکہ مجھے ان سے محبت ہے۔ یقیناً جن سے محبت ہے وہ اللہ کے مقرب ہیں، انبیاء میں افضل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کے بعد سب سے افضل ہیں ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہم، لیکن ان کے ساتھ رہنے کی وجہ بحبی ایاہم، وَإِن لَمْ أَعْمَلْ بِمِثْلِ أَعْمَالِهِمْ، یقیناً ہم میں سے کوئی جب صحابہ یہ بات کہتے ہیں کہ ہم ان کے درجے کے اعمال، ان کی کیفیتیں، جس کیفیت کے ساتھ ان کی عبادتیں ہوتی ہیں، اس کیفیت کے ساتھ اعمال نہیں کر سکے، عبادت نہیں کر سکے، تب بھی ان سے محبت کی وجہ سے یہ امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ کو جو مقام عطا کرے گا، ان سے محبت کی وجہ سے ہمیں بھی وہ مقام عطا کر سکتے ہیں۔ تو گویا اللہ تبارک و تعالی نے ان وجوہات کے پیش نظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اہل ایمان پر فرض اور لازم قرار دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں نبی کی اطاعت کو اللہ کی اطاعت سے تعبیر کیا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو نبی کی بات مان لے گویا کہ اس نے یقیناً اللہ تبارک و تعالی کی بات مان لی۔ تو گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان الفاظ میں بھی بہت بڑا مقام عطا کیا گیا ہے، جو اللہ کی اطاعت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے الفاظ استعمال کیے گئے۔ اللہ سے محبت کی علامت نبی کی اتباع بتلائی گئی۔ اے نبی، آپ کہہ دیجئے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تمہیں اللہ سے محبت ہو، فاتبعونی، تو تم میری یعنی نبی کی اتباع کرو، یحببکم اللہ، جب نبی سے محبت ہوگی، محبت کے نتیجے میں اتباع ہوگی، یحببکم اللہ، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ صرف اللہ کی محبت مقدر نہیں ہوگی، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، گناہوں کی مغفرت بھی ہوگی، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تبارک و تعالی بے انتہا معاف کرنے والے، گناہوں کی پردہ پوشی کرنے والے، صرف معاف کرنے والے نہیں بلکہ معاف کرنے کے بعد مزید رحم و کرم فرمانے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس قدر مقام بلند کیا، ان کی محبت کے لیے فضائل جہاں پر بیان کیے، اگر انسان ان تمام چیزوں کو جاننے کے باوجود اس کے برعکس جاتا ہے تو وعیدیں بھی ہمیں قرآن میں ملتی ہیں۔ اللہ نے اپنے نبی کو کہنے کا پابند بنایا، قل، اے نبی آپ کہہ دیجئے، ان کان آباؤکم، اگر تمہارے باپ دادا، و ابناؤکم، اور تمہاری اولاد، و اخوانکم، اور اگر تمہارے بھائی، و ازواجکم، تمہارے جوڑے، و عشیرتکم، تمہارا خاندان قبیلہ، و اموال اقترفتموها، تمہارے کمائے ہوئے مال،
وتجارت تخشون كسادها، تمہاری تجارت جس میں خسارے کا، جس کے ٹھنڈا ہونے کا تمہیں ڈر لگا رہتا ہے، ومساكن ترضونها، اور تمہارے پسندیدہ گھر، احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ۔ عام طور پر انسان کو جن جن چیزوں سے محبت ہو سکتی ہے ان تمام چیزوں کا اللہ نے ایک ہی آیت میں تذکرہ کر دیا۔ رشتے ناتے، تمام اولاد، ماں باپ، بھائی بہن، بیوی، جوڑے، اور اسی طرح سے مال و دولت، ملازمت یا تجارت یا گھر، جن جن چیزوں سے انسان کو محبت ہو سکتی ہے اللہ نے بتلا دیا اور کہا اگر یہ تمام چیزوں کی محبت اللہ اور اس کے رسول سے محبت پر غالب آ رہی ہے تو تم اللہ کے عذاب کا انتظار کرو، اور ایسے لوگ فاسق و فاجر ہیں، اور اللہ تعالیٰ فاسق و فاجر کو ہدایت نہیں دیتے ہیں۔ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کی نافرمانی پر، جس طرح نبی سے محبت پر ایمان کو ثابت کیا، نبی کی نافرمانی پر ایمان کا انکار کر دیا، ایمان کی نفی کر دی، قسم کھایا۔ فلا وربک، قسم سے اللہ نے شروعات کی، لا یؤمنون، اہل ایمان یا جو بھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑے ہوئے معاملات کے تصفیے وغیرہ میں، وہ مؤمن نہیں۔ کب تک مؤمن نہیں؟ حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اختلافی چیزوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تک فیصلہ کرنے والا تسلیم نہ کر لے اس وقت تک مؤمن نہیں۔ صرف حکم، فیصلہ کرنے والا تقسیم تسلیم کرنا ہی نہیں، دل میں فیصلے کے بارے میں کوئی بھی تنگی بھی محسوس نہ کرے، بلکہ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا، مکمل طور پر اس فیصلے سے رضا مند ہو جائے، تب تک مومن نہیں ہو سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہو تو اعمال قبول ہوں گے، ورنہ اعمال برباد ہو جائیں گے۔ یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روگردانی ہوگی، کوئی آدمی منہ موڑے گا، تو اللہ نے نفاق کا حکم لگایا۔ رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا، بلکہ بعض آیتوں میں تو اللہ تعالیٰ نے کفر کے الفاظ استعمال کیے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ۔ اے نبی، آپ کہہ دیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں، اگر کوئی آدمی منہ موڑ رہا ہے تو یہ کفریہ کام ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ لا یحب الکافرین، کافروں کو پسند نہیں فرماتے۔ سورہ حجرات کی ابتدائی آیتیں، جن میں اللہ نے اس بات کا پابند بنایا کہ اللہ اور اس کے رسول کی بات قرآن و حدیث کے آگے نہ بڑھیں، اور کہا کہ کوئی آدمی نبی کی آواز سے اونچی آواز رکھے، حدیث پر کسی اور کی بات کو پیش کرے، کسی بھی اعتبار سے، موجودگی میں یا غیر موجودگی میں، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، انسان کو احساس بھی نہیں ہوگا، غیر شعوری طور پر اس کے اعمال ضائع ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے۔ صحیح مسلم کی روایت کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اشد امتی لی حبا، میری امت میں مجھ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے کون ہیں؟ ناس، ایسے افراد، یود احدہم لو رآنی بنفسہ ومالہ، کہ ان میں سے کسی کی آرزو اس کیفیت کے ساتھ ہوگی کہ میرے دیدار کے لیے اپنے اہل و عیال کو بھی قربان کرنا پڑے، فدیے میں دینا پڑے، اہل و عیال کے بدلے میرا دیدار کرنا پڑے تو کر لے، اس طرح سے آرزو کرنے والے۔ من اشد امتی لی حبا، مجھ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہوں گے۔
ان تمام آیات و احادیث کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے، ہدایت کے لیے، ایمان پر قائم رہنے کے لیے، ایمان کی مٹھاس چکھنے کے لیے، اللہ کی محبت کے لیے، اللہ کی رحمت کے لیے، گناہوں کی مغفرت کے لیے، ان تمام کے لیے ضروری ہے، ورنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہ ہو یا بے ادبی اور گستاخی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی نفی کر دی، انہیں بے ایمان قرار دیا، ان کے اعمال برباد ہونے کا تذکرہ کیا، کبھی انہیں منافقین سے تعبیر کیا تو کبھی ان پر کفر کے الفاظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال کیے۔ تو گویا یہ طے شدہ بات ہے، کوئی مؤمن ہو اور اس موضوع میں اختلاف کرے ناممکن ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ذریعے دین کی تکمیل کے بعد، دین کو مکمل کرنے کے بعد دین میں نئے کام ایجاد کر لے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے دین کو ناقص یا انکمپلیٹ نہیں رکھا، بلکہ اللہ نے دین کو مکمل کر دیا۔ الیوم اکملت لکم دینکم وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا، کئی ایک آیتیں ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے اس دین کو مکمل کر دیا۔ دین کو مکمل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے دین سے کسی چیز کی کمی نہیں کی جا سکتی، اسی طرح سے دین کے اندر کسی چیز کا اضافہ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم در پردہ انجام پانے والے کام، استنجا کے آداب، بیت الخلاء کے آداب، شوہر اور بیوی کے درمیان جو حقوق پائے جاتے ہیں، آداب وغیرہ، ان تمام چیزوں کو بتلا دیا۔ کوئی بھی چیز چاہے وہ کھلے طور پر پیش آئے یا در پردہ انسان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، وابستہ ہے، ان تمام چیزوں سے واقف کروا دیا۔ اگر کوئی آدمی کسی بدعت کو ایجاد کرے اور اسے دین سے جوڑ کر رکھے تو نعوذ باللہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق یہ الزام لگا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام امانت کے ساتھ نہیں پہنچائے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو دین کو مکمل کر دیا۔ تو جو چیزیں دین کے نام پر کی جا رہی ہے دین مکمل ہونے کے بعد، وہ چیزیں آج بھی دین نہیں ہو سکتی، بلکہ قیامت کی صبح تک دین نہیں ہو سکتی۔ صحابہ کرام کی زندگی میں کچھ ایسے کام پیش آئے جو بظاہر اچھے کام ہیں، جو بظاہر جن کی بظاہر قرآن سے دلیل بھی ملتی ہے، لیکن صحابہ کرام انہیں روک دیے۔ مثال کے طور پر طواف کے دوران حجر اسود کا بوسہ لیا جاتا ہے، رکن یمانی کو چھوتے ہیں، لیکن معاویہ رضی اللہ عنہ کعبۃ اللہ کے چاروں ارکان کو چھونے لگے اور یہ کہنے لگے کہ کعبۃ اللہ کی کوئی بھی چیز نظر انداز کرنے کے قابل نہیں۔ واقعی معاویہ رضی اللہ عنہ کا جواب بہت ہی معقول تھا، لیکن جذبات کو ابن عباس رضی اللہ عنہما جیسے صحابہ نے شریعت کے ساتھ جوڑ کر رکھا، جذبات کو شریعت کے ساتھ باندھ کر رکھا اور فرمایا یقیناً کعبۃ اللہ کی کوئی بھی چیز نظر انداز کرنے کے قابل نہیں، لیکن پھر بھی تمہارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ ہے، یعنی یہ کعبہ صرف آپ کے سامنے نہیں نبی کے سامنے بھی تھا، اس کے باوجود صرف دو ارکان کو ہاتھ لگائے، مکمل ارکان کو جب ہاتھ نہیں لگائے تو گویا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مومن کو وہاں پر آ کر رک جانا چاہیے۔ معاویہ رضی اللہ عنہ کی تعریف کرنی چاہیے، عمر دراز ہونے کے باوجود چھوٹے صحابہ جب دین کی بڑی بات سمجھاتے ہیں تو ان کی ہمت افزائی کرتے ہوئے حق کو قبول کرتے ہیں اور اپنی اصلاح کر لیتے ہیں۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی موجودگی میں چھینک آنے کے بعد کسی نے الحمدللہ کے ساتھ والسلام علی رسول اللہ کا اضافہ کیا،
اللہ کے نبی پر درود بھیجنے کا قرآن میں حکم ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کوئی مومن انکار نہیں کر سکتا، لیکن چھینک کے بعد الحمدللہ کے ساتھ اہتمام کرنا یہ چیز سنت سے ثابت نہیں تھی. ابن عمر رضی اللہ عنہما نے یہ کہا کہ اللہ کے نبی نے ہمیں اس طرح سے تعلیم نہیں دی، فوری طور پر روک دیا اور مسنون کلمات کہنے کے لیے کہا. ہم میں سے بہت سارے لوگ جب ہم کسی کو بدعت سے چوکنا کرتے ہیں تو سوال یہ ہوتا ہے کہ اس میں خرابی کیا ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، فلاں چیز ہے، تو صحابہ نے یہ نہیں دیکھا یہ کام اس میں کیا چیز برا ہے، برائی ہے، برا کام کیا ہے، بلکہ صحابہ نے خیر وہی جانا جو سنت سے ثابت ہے. جو چیز سنت سے ثابت نہیں تھی گرچہ ان کا حکم بھی ہمیں ملتا ہو، یعنی عمومی طور پر اس وقت کے ساتھ، اس کیفیت کے ساتھ، اس مقام کے ساتھ نہیں، عمومی طور پر، تب بھی صحابہ کرام نے اس سے منع کیا اور فوری طور پر تنبیہ کر دی، لوگوں کو چوکنا کر دیا. اس کی بہت ساری مثالیں صحابہ کے زمانے میں ملے گی. تابعین کے زمانے میں بھی فجر کی دو رکعت سنتوں سے زیادہ طویل رکوع و سجود کو تابعین ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے داماد سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ نے منع کر دیا. آدمی تعجب سے کہنے لگا، ایعذبنی اللہ علی الصلاۃ، آپ مجھے نماز پڑھنے سے روک رہے ہیں، کیا اللہ نماز پڑھنے پر بھی عذاب دے گا؟ تو کہا، نماز پڑھنے پر تو عذاب نہیں دے گا، لیکن آپ جو نماز علی خلاف السنہ، سنت کے خلاف ادا کر رہے ہیں، سنت کی خلاف ورزی پر اللہ تمہیں عذاب دے گا. مدینے سے عمرے کے لیے، حج کے لیے جانے والے ذوالحلیفہ میں احرام باندھتے ہیں، یہ ان کی میقات ہے، سنت کا طریقہ ہے. ایک آدمی ذوالحلیفہ کے بجائے مسجد نبوی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس سے احرام باندھنا چاہا، امام مالک نے منع کیا. تعجب سے اس نے پوچھا کہ اے امام، وقت کے امام، آپ کیوں منع کر رہے ہو؟ امام مالک نے کہا کہ مجھے فتنوں کا ڈر ہے تمہارے تعلق سے. اس نے تعجب سے کہا کہ اس میں آپ کو کون سا فتنہ نظر آ رہا ہے؟ ذوالحلیفہ میقات مسجد سے احرام باندھنے کے بجائے میں مسجد نبوی میں اللہ کے نبی کی قبر کے پاس سے احرام باندھ رہا ہوں، اس میں آپ کو کون سا فتنہ نظر آ رہا ہے؟ چند میلوں کی تو بات ہے، چند میل زیادہ ہو رہے ہیں. تو فرمایا کہ اس سے بڑھ کر اور کیا فتنہ ہو سکتا ہے، تم اس فتنے میں مبتلا ہو چکے ہو، اس سے بڑھ کر اور کیا فتنہ ہو سکتا ہے کہ تم ایسا کام کرو یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ فضیلت کا کام ہے جو اللہ کے نبی اور صحابہ نہیں کر سکے، تم اس کام کو انجام دینے جا رہے ہو، اس سے بڑی آزمائش تمہارے لیے کیا ہو سکتی ہے؟ پھر اس کے بعد اللہ کا کلام فرمان سنائیں کہ جو نبی کی خلاف ورزی کرے انہیں دردناک عذاب سے چوکنا رہنا چاہیے، متنبہ رہنا چاہیے. تو دین مکمل ہو جانے کے بعد جو کام بظاہر نیک سمجھے جاتے ہیں، صحابہ کرام بے موقع ہونے کی وجہ سے، اذان ہونے میں، اذان کے دوران حی علی الصلاح کا معنی ہی نماز کے لیے بلانا، یا اذان کا مطلب ہی نماز کا وقت ہونا، نماز کی یاد دہانی ہے، اذان کا معنی ہی اطلاع دینا ہے. لیکن اذان ہونے کے بعد مسجد کے دروازوں پر کھڑے ہو کر لوگ نماز کے لیے بلا رہے تھے، ابن عمر رضی اللہ عنہما نے اسے بدعت کہا. اس میں کوئی گناہ کا کام نہیں، بظاہر خیر کا کام ہے، یاد دہانی ہے، لیکن صحابہ نے اسے بدعت سے تعبیر کیا. تو کام برا ہے یہ نہیں دیکھا جائے گا. سبحان اللہ کہنا، الحمدللہ کہنا، اللہ اکبر کہنا، لا الہ الا اللہ کہنا، یہ قرآن کے احکامات ہے، لیکن لوگ اجتماعی شکل میں، حلقے کی شکل میں کہہ رہے تھے، تو ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے انہیں گمراہ قرار دیا. کیوں؟ کیونکہ یہ کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہیں تھا. کام اچھا ہے، یقیناً کام اچھے ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی ادائیگی کے لیے سنت کیا ہے یہ بھی دیکھنا ضروری ہے. ان تمام باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بغیر ایمان کا تصور نہیں،
لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بہانے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ذریعے دین میں نئے کام ایجاد نہیں کر سکتے۔ ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس میں خرابی کیا ہے، خامی کیا ہے، بلکہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے کاموں میں سنت کا طریقہ کیا ہے، کیونکہ ہر چیز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بہترین اسوہ اور نمونہ ہے۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی النبی وسلم۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ Thank you.